أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین آپ کیسے ہیں امید کرتا ہوں آپ سب بفضل ہی تعالی خیریت سے ہوں گے شمع رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پروانوں ایک بار محبت و شوق سے حضور آقا انعامدار سرور کائنات فخر موجودات نبی مکرم نور مجسم احمد مجتبی شہنشاہ معصومین سلطان الانبیاء جناب سیدنا و سید الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر درود پاک پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا جد الحسن والحسین الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا رحمۃ للعالمین الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا نور اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا محمد الرسول اللہ سامعین و ناظرین میری طرف سے آپ سب کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد شریف کا مہینہ ماہ ربیع الاول شریف بہت بہت مبارک ہو دعا ہے کہ اللہ تعالی جل مجدہ ہم سب کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر کثرت سے درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے ارشاد خداوندی ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھتے ہیں اے ایمان والو تم بھی ان پر درود و سلام پڑھا کرو اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین اور اے رسول محتشم ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے سامعین و ناظرین حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر جو ایک بار درود پاک پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے اس کے 10 گناہ مٹا دیتا ہے اور اس کے 10 درجات بلند فرماتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کا مہینہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر کثرت سے درود شریف پڑھیں زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھیں مبارک ہو سرکار تشریف لائے رسولوں کے سردار تشریف لائے آ گئے مصطفیٰ آ گئے آج دنیا میں خیر الورا آ گئے آ گئے مصطفیٰ آ گئے آج دنیا میں خیر الورا آ گئے نثار تیری چہل پہل پہ ہزاروں عیدیں ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں سامعین و ناظرین اس مبارک مہینے میں اپنے پاک رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے میلاد شریف کا چرچا کریں گھر گھر میں درود پاک کی محفلیں سجائیں اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ولادت کے اس مقدس مہینے میں اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ امت محمدی پہ فضل عظیم فرمائے اللہ تعالیٰ اس مقدس مہینے کے صدقے ہم سب پہ اپنا فضل عظیم فرمائے اللہ تعالیٰ اس مبارک ماہ کی برکتیں ہمیں سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے مزید درود شریف کی فضیلت سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو آسانی سے مل سکے